السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال الله تبارك وتعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم، نوجوان اسلام، اللہ تبارک و تعالی نے بندوں کے لیے، مسلمانوں اور مومنین کے لیے اپنی رحمتوں کے دروازے کھول رکھے ہیں. جیسا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے اس مبارک مہینے کے بارے میں کہ اولہ رحمتہ واوسطہ مغفرتہ وآخرہ عتق من النار، یعنی اس مہینے کا پہلا عشرہ جو ہے وہ رحمت، اور دوسرا عشرہ مغفرت، اور تیسرا عشرہ عتق من النار، یعنی جہنم سے آزادی کا پروانہ ملنے کا عشرہ. میرے بھائیوں اور بزرگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کی بھلائی کے لیے اور ان کی زندگیوں کو کامیاب اور کامران بنانے کے لیے مختلف بہانوں سے اپنی رحمتوں اور اپنی نوازشات کو نشابت کرنے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک سلسلہ رکھا ہے. آپ دیکھیے، اسلام کے کسی بھی رکن میں یا کسی بھی حکم میں کہیں آپ کو جبر اور ظلم نظر نہیں آئے گا، کہیں آپ کو غیر فطری چیز نظر نہیں آئے گی، اس لیے کہ اسلام کو اللہ نے اپنا دین بتایا ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے نزدیک دنیا میں اگر کوئی دھرم ہے، کوئی مذہب ہے، کوئی دین ہے، کوئی سچا راستہ ہے، وہ تو صرف اسلام. جس طرح سے ایک ملک میں رہ کر ہم اپنے ملک کے قانون کو فالو کرتے ہیں، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کوئی قانون نہیں چلے گا مگر اسلام کا، کوئی بات اللہ کے یہاں قبول نہیں ہوگی مگر اسلام کا، کوئی طریقہ اللہ کے یہاں مقبول نہیں مگر اسلام کا، اور اسلام کے علاوہ جو طریقے اختیار کیے جائیں گے وہ اللہ کے یہاں قبول نہیں. اب یہ انسان کا اپنا معیار اور اپنی مرضی ہے کہ وہ چاہے اسلام کو اختیار کرے، یعنی اسلام کے طریقوں کو اختیار کرے، یا غیر اسلامی طریقوں کو اختیار کرے. لیکن اللہ نے اسلام کو اور دین کو نہایت آسان بنا. آج ہمارے یہاں آپ کہیں بھی بیٹھے تو ہر آدمی کی زبان پر ہوتا ہے
دین پر چلنا بڑا مشکل ہے, دین کی باتوں پر چلنا بڑا مشکل ہے. دنیا آسان ہے اور دین مشکل ہے. حالانکہ میرے بھائی, دنیا مشکل ہے اور دین آسان, لیکن اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن کریم میں, یرید اللہ ان یخفف عنکم, یرید اللہ ان یخفف عنکم, میں اپنے بندوں کے لیے آسانیاں اور سہولیات پیدا کروں گا, ان پر ظلم کرنا نہیں چاہتا, ان پر جبر نہیں کرتا ہوں. ایک آدمی کے یہاں آپ ملازمت کرتے ہیں, صبح سے شام تک تھوڑے سے پیسے دیتا ہے, تو وہ ہماری ہر حرکت پر نظر رکھتا ہے, میرا ملازم جو ہے کیا کر رہا ہے, میرے خلاف تو کچھ نہیں کر رہا ہے, اور اگر تھوڑا سا خلاف ہو جائے تو ڈانٹتا ہے, دیکھو یہ بات نہیں چلے گی, اور میرے رب نے ہم کو کیا کچھ نہیں کیا ہے. میرے کون سی چیز ایسی ہے جو اللہ رب العزت نے یا اللہ رب العزت کے علاوہ کسی اور نے دی ہو؟ کسی نے نہیں. یہ آنکھیں, یہ کان, یہ ناک, یہ دماغ, یہ دل, یہ جسم پورا, یہ زندگی گزارنے کے تمام ذرائع اور وسائل سب اللہ نے عطا فرمائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں, اور یہ دین جو ہے یہ بالکل انسانی فطرت کے مطابق ہے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لکلمات اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو دین نازل کیا ہے وہ انسان کی عین فطرت کے مطابق, اس کی عادت اور اخلاق کے مطابق. غیر اخلاقی, غیر فطری کوئی چیز اسلام میں نہیں ہے. آپ دیکھیے, غور کیجیے, اللہ نے کتنی آسانیاں بنا دی. اللہ نے فرمایا جو تم کپڑا پہنو اگر اس میں یہ نیت کر لو کہ میں اس سے نماز پڑھوں گا, اور حلال کما کر اپنا کپڑا بناؤ, اپنا لباس بناؤ, ڈریس بناؤ, تو یہ بھی دین ہے. کسی مریض کو دیکھنے کے لیے جا رہے ہو, یہ بھی دین ہے. ماں باپ کو محبت کی نظر سے دیکھ رہے ہو, یہ بھی دین ہے. کسی مسلمان بھائی کو مسکرا کر دیکھ لیا, یہ بھی دین ہے. کسی اندھے کا ہاتھ پکڑ کر جو ہے پار لگا دیا سڑک کے, یہ بھی دین ہے. کسی راستے میں چلتے ہوئے کوئی کیڑا کانٹا, کوئی پتھر, کوئی کانچ کا ٹکڑا, کوئی موت کا چھلکا پڑا ہوا ہے, اس کو ہٹا کر ایک طرف ڈال دیا, یہ بھی دین ہے. اللہ نے مسلمان کی ہر چیز کو دین بنایا ہے, لیکن ہم نے اس کو دنیا سمجھ رکھا ہے. انسان جو کھا رہا ہے بسم اللہ کہہ کر کھاتا ہے, جو لقمہ اس کے حلق میں جا رہا ہے اللہ کو راضی کرنے کی نیت کر لے کہ اللہ اس سے طاقت آئے گی تو میں تیری عبادت کروں گا, یہ بھی دین ہے. سو رہا ہے, یہ بھی دین ہے. سو کر اٹھ رہا ہے کہ الحمد للہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور, یہ اللہ آپ کا شکر ہے, آپ کا احسان ہے, تمام تعریف ہے آپ ہی کے لیے ہے. آپ ہی جو ہیں مارنے والے ہیں, آپ ہی زندہ کرنے والے ہیں, نیند کے بعد آپ ہی بیداری دینے والے ہیں, یہ بھی دین ہے. بیت الخلا جا رہے ہیں, یہ بھی دین ہے اسلام کے طریقے پر. کون سی چیز ایسی ہے جو دین نہیں ہے؟ اور پھر اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ دین بہت مشکل, بیوی بچوں کو کما کر کھلانا, یہ بھی دین ہے. کسی انسان کو خوش کر دینا محض اس لیے کہ اس کا دل رہ جائے, یہ آدمی کوئی بیزار ہے, کوئی آدمی آپس میں اختلاف ہو گیا ہے, ان کے درمیان صلح کرا دی, یہ بھی دین ہے. افطار میں خود کھا رہے ہیں, اپنا پیٹ بھر رہے ہیں, لیکن یہ بھی دین ہے. ہر چیز کا اجر ہمیں مل رہا ہے, لیکن اللہ نے اس پر یہ رکھا ہے کہ یہ اس کو بھی دین میں شامل کر لیا. مکان بنا کر رہ رہے ہیں, اس میں بھی یہ نیت ہے کہ ہم اللہ کا ذکر کریں گے, اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزاریں, مکان بنانا بھی دین ہے. کون سی ایسی چیز ہے میرے بھائیوں جو دین نہیں ہے؟ ہر چیز کو اللہ نے دین بنا دیا, ہر چیز کو اللہ نے اسلام سے جوڑ دیا, کوئی چیز ایسی نہیں جو اسلام سے باہر ہو, دین سے باہر ہو. آپ کسی سے, اگر آپ بیوی سے محبت کر رہے ہیں, یہ بھی دین ہے. آپ بچوں سے محبت کر رہے ہیں, یہ بھی دین ہے. آپ کسی بڑے بزرگ کا اکرام کر رہے ہیں, یہ بھی دین ہے. آپ وضو بنا رہے ہیں تو یہ بھی دین ہے. کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو دین سے خالی ہو. میں اس لیے کہ ہمیں سوچنا ہے کہ دین کتنا آسان ہے. انسان روزہ رکھتا ہے, انسان روزہ رکھتا ہے, روزہ
چند گھنٹے کا ہوتا ہے، لیکن اس کے فوائد جسمانی اعتبار آپ ڈاکٹروں سے پوچھیے، حکماء سے پوچھیے، اطباء سے پوچھیے، میڈیکل لائن والوں سے پوچھیے کہ اس کے فائدے کتنے ہیں. جسمانی فوائد الگ ہیں اور جو روحانی فائدے ہیں وہ الگ ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ کے انعامات وہ الگ ہیں. دین کی تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے لیے اتنی آسان بنا دی کہ اس پر انسان عمل کرتا ہے تو اس کو بہت ساری چیزوں سے نوازا جاتا ہے. جب ہم وضو بناتے ہیں تو ناک میں پانی ڈالتے ہیں. دنیا کے سروے کے مطابق مسلمانوں کے علاوہ جتنی بھی دیگر اقوام ہیں ان تمام اقوام میں ناک کی بیماریاں 95% ہیں اور مسلمانوں میں 5%. مسلمان مسا کرتا ہے گردن کا، ڈسک پرابلم اور کمر کی ہڈیوں کے پرابلم اور کمر کی بیماریاں، ہڈیوں کی بیماریاں مسلمانوں میں 10% اور غیر مسلمانوں میں 90%. یہ مسے کا فائدہ ہے. کون سی چیز ایسی نہیں میرے بھائیوں. ایک ڈاکٹر نے امریکہ کے کسی مسلمان کو دیکھا کہ وہ سب کا مسا کر رہا ہے، تو پہلے تو اس کو یہ لگا کہ یہ بیوقوف ہے، بھلا اس طرح پھیرنے سے کیا فائدہ، نہ اس سے سر دھلا، نہ اس سے سر صاف ہوا، نہ اس سے بالوں کی صفائی ہوئی. لیکن بعد میں اس نے اس پر غور کیا اور میڈیکلی لائن سے جو ہے اس نے ریسرچ کیا تو معلوم ہوا کہ سر کا مسا کرنے سے ٹیومرس نہیں ہوتے، سرطان کی گلٹیاں نہیں ہوتی، گھاٹیاں پیدا نہیں ہوتی. تو مسلمانوں میں وہ گھاٹیاں بہت کم ہیں، ہے مسلموں میں وہ گھاٹیاں زیادہ ہیں. یعنی اللہ تبارک وتعالیٰ نے دین کی ہر چیز کو مسلمان کے لیے اتنا آسان کر دیا کہ دنیا اس کے لیے آسان. دین تو آسان ہے ہی، دین تو مشکل نہیں ہے میرے بھائی. دین تو ہم نے مشکل بنا دیا، دین کو ہم نے مشکل بنا دیا کہ ہم نے دین کو اتنا مشکل سمجھ لیا کہ اس پر عمل کرنے سے ہمارا دل چراتا ہے. لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دین یہ نہیں ہے کہ تم نے جو ہے مغرب کی طرف رخ کر لیا یا مشرق کی طرف رخ کر لیا اور نیت باندھ کر کھڑے ہو گئے، یہ دین نہیں ہے. یعنی صرف نماز دین نہیں ہے، یہ تو دین کا رکن ہے، اسلام کا رکن ہے. من آمن باللہ والیوم الآخر. دین تو یہ ہے کہ تم اللہ اور اس کے رسول پر اور آخرت کے دن پر ایمان لاؤ، اور یہ استحضار دل میں ہو کہ ہمیں اللہ دیکھ رہا ہے، ہماری کوئی حرکت ایسی نہ ہو جس سے اللہ ناراض ہو جائے. اگر کسی آدمی کو یہ معلوم ہو جائے کہ اس کے پیچھے سیاہی لگی ہوئی ہے یا سیاہی لگی ہوئی ہے تو وہ آدمی کوئی حرکت ایسی نہیں کرے گا جو ملک کے قانون کے خلاف ہے. وہ ہر آن ہر لمحہ اس کے دماغ میں یہ رہے گا کہ کوئی مجھے واچ کر رہا ہے، کوئی مجھے پیچھے سے دیکھ رہا ہے، کوئی میری نگرانی کر رہا ہے. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے تمہارے اوپر جو ہے اپنے نگراں مقرر کر رکھے ہیں، جو تمہاری نیکیوں کو دیکھ رہے ہیں، لکھ رہے ہیں، تمہاری اچھائیوں کو اور برائیوں کو دیکھ رہے ہیں اور رجسٹر میں جو ہے اندراج ہو رہا ہے، ریکارڈ بن رہا ہے، تمہاری کتاب زندگی بن رہی ہے، اور وہ کتاب زندگی وہ آخرت کے دن کھولی. اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو ہر اعتبار سے بتا رہا ہے. میرے بھائیوں یہ رمضان کا مہینہ ان ساری چیزوں کی مشق کرنے کے لیے، ہماری نمازیں صحیح ہو جائیں، ہمارے عقائد صحیح ہو جائیں، ہماری نظر صحیح ہو جائے، ہمارے جو اعمال جو ہیں وہ صحیح ہو جائیں، ہماری حرکات و سکنات سب صحیح ہو جائیں اور ہم اللہ کی نظر میں ایک سیدھے سادھے بندے بن جائیں، ایسے بندے جس کو اللہ اپنی نظر میں محبت سے دیکھے، جس کو اللہ اپنی نظر سے اس پر رحم فرمائے، جن پر اللہ اپنی نظر سے اپنا کرم فرمائے، جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ فخر کے ساتھ یہ فرمائے کہ دیکھو میرا بندہ کتنا اچھا ہے، یہ اس کو کوئی نہیں دیکھ رہا ہے. لیکن یہ ریاکار نہیں ہے، یہ تنہائی میں مجھ سے ڈرتا ہے، یہ لوگوں کے سامنے مجھ سے ڈرتا ہے،
یہ تنہائی میں بھی اچھا عمل کرتا ہے اور لوگوں کے سامنے بھی اچھا عمل کرتا ہے، بازار میں رہتا ہے تو بھی شریعت پر عمل ہے، گھر میں رہتا ہے تو بھی شریعت پر عمل ہے، مسجد میں آتا ہے تو بھی شریعت پر عمل ہے، اور دنیا کے کسی بھی حصے میں چلے جائے، کہیں کسی بھی ماحول میں چلے جائے، وہ اسلام کو نہیں چھوڑتا، اس کو میرا خوف میری محبت دامنگیر ہے، اللہ تعالیٰ ایسے بندے پر فخر کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم اپنے بندوں کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ سختی کا معاملہ کرنا نہیں چاہتا، اللہ تبارک و تعالیٰ تھوڑا سا عمل اور بہت زیادہ اجر و ثواب ہے۔ آپ نے سنا ہے سبسڈی کہتے ہیں کہ صاحب سوئی گیس میں سبسڈی ملنی چاہیے، حج کو جا رہے ہیں سبسڈی ملنی چاہیے، فلاں کام کر رہے ہیں اس کے سبسڈی ملنی چاہیے گورنمنٹ سے، جی اللہ تعالیٰ نے تو ہر عمل میں سبسڈی دے رکھی ہے، کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو اتنا سا عمل ہو اور اتنا اجر ہے، ذرے کے برابر عمل پہاڑ کے برابر نہیں، ذرے کے برابر نیکی اور پہاڑ کے برابر اس کا اجر۔ میرے بھائیو اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کے بارے میں بندہ یہ کہہ سکے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ مجھے یہ چیز کسی اور نے دی۔ کون سی چیز ہے؟ آدمی کے سر سے پیر تک ایک شہر آباد ہے، ایک دنیا آباد ہے، انسان کا جسم آپ دیکھیے اس پر غور کیجیے میڈیکلی اعتبار سے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ انسان ایک ایسی مشین ہے، انسان ایک ایسی آٹومیٹک مشین ہے جو اللہ نے بنائی ہے، اور اس کے لیے جو اللہ نے ایک دل رکھا ہے وہ ایک ایسا آلہ ہے اور ایک ایسا پارٹس ہے، ایسا جز ہے کہ جب انسان پیدا ہوتا ہے آخر تک جب تک مرتا ہے وہ کبھی بند نہیں ہوتا۔ انسان سو رہا ہے تو بھی دل چل رہا ہے، چل رہا ہے تو بھی دل چل رہا ہے، انسان پھانس رہا ہے تو بھی دل چل رہا ہے، ہنس رہا ہے تو بھی دل چل رہا ہے، آ رہا ہے تو بھی دل چل رہا ہے، آدمی کو اپنے دل کا کوئی خیال نہیں لیکن دل اپنی حرکت برابر کر رہا ہے۔ انسان کے اپنے جو اعضاء اور جوارح ہیں اگر انسان اسی پر عمل اسی پر غور کر لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کبھی نافرمان نہ، کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی اسے ہمت نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ دماغ سے لے کر اور نیچے پاؤں کے تلووں تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو رگیں جو نسیں جو نہریں جو اعضاء جو گوشت اور پوش اور جو خون اور ہڈی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھی ہے یہ ایک عجیب و غریب کرشمہ ہے۔ میڈیکلی اعتبار سے بتاتے ہیں کہ اگر انسان کے ایک انسان کے جسم میں جو رگے ہیں ان کو اگر ایسے پھیلایا جائے ایک رگ کو دوسرے برابر میں اس کے برابر میں اس کے برابر میں تو 74 کلومیٹر تک ایک آدمی کی رگیں پھیل سکتی ہیں، اتنی رگیں ایک آدمی کے باڈی میں ہوتی ہے، نسوں میں اس کے جسم میں ہوتی ہیں، اور وہ ساری رگیں جو ہیں کام کرتی ہیں۔ ہمارے یہاں راستے بنائے جاتے ہیں، سڑکیں بنائی جاتی ہیں، برابر میں موری بنائی جاتی ہے، نالی بنائی جاتی ہے، ایک برسات آئی تو سب پل کے ساتھ کیا ہوا کہ پانی روڈ پر آ گیا، کیوں بھائی کہ نہیں اندر گلے پوری جو ہے موری بند ہو گئی ہے، بند پوری مٹی اٹ گئی ہے، اب جو ہے موری میں جانے کا راستہ نہیں ہے پانی کا، اور میرے رب کی یہ ساری نہریں جو انسان کے جسم میں بہ رہی ہے میرے بھائی ساری نہریں کھلی ہوئی ہیں، ایک رگ بھی جو ہے بند ہے، ہزاروں رگیں ہیں جو اپنا کام کر رہے ہیں، دماغ کی رگیں اپنا کام کر رہی ہیں، دل کی رگیں اپنا کام کر رہی ہیں، کڈنی کی رگیں اپنا کام کر رہی ہیں، پلیوں کی رگیں اپنا کام کر رہی ہیں، کوئی ایسا جسم کا حصہ نہیں ہے کہ آدمی اس کو دیکھ بھال کر رہا ہو لیکن بغیر دیکھ بھال کی آٹومیٹک اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری رگوں کو ساری نسوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جانا۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے آسانیاں چاہتے ہیں، سختی نہیں چاہتے، آسان راستہ چاہتے ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
کہ اگر بندوں کو یہ معلوم ہو جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے کتنی محبت کرتے ہیں تو کوئی بندہ اللہ کی نافرمانی کی ہمت نہ کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی دن رات کرتے ہیں, کسی کا پانی بند نہیں ہوتا, کسی کا رزق بند نہیں ہوتا, بلکہ نافرمانیوں کو اور کرنے والوں کو اور زیادہ عطا فرماتے ہیں کہ ٹھیک ہے جاؤ کھاؤ پیو موج اڑاؤ, ہماری شان میں کوئی فرق نہیں آتا. وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. اور تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑائی بیان کرو اپنی ہر چیز سے. ہم لوگ جو ہیں ہندوستانی ہیں, عربوں کو کبھی کبھی ہم بہت برا کہتے ہیں بیٹھ کر کبھی مجلسوں میں, لیکن آپ نے عربوں کی مجلس میں اگر کبھی بیٹھ کر دیکھا ہو یا کسی عرب سے ملاقات کی ہو تو بات بات میں وہ سبحان اللہ, الحمدللہ, ماشاءاللہ, جزاک اللہ, سبحان اللہ, معاذ اللہ, جی ہر چیز میں اللہ کا نام لے, اللہ اکبر, ہر وقت تسبیح, ہر بات میں تسبیح. کوئی اچھی بات نہیں کی ماشاء اللہ, جو کوئی بری بات نہیں کی معاذ اللہ, کوئی اور اچھا منظر دیکھ لیا سبحان اللہ. ہر چیز پر جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں اور ہمارے یہاں اس کے استحضار میں ماشاء اللہ جزاک اللہ. یعنی تھوڑا سا اللہ تعالیٰ نے کیا عجب رکھا ہے. میں پرسوں پڑھ رہا تھا ایک کتاب تو اس میں ایک عجیب و غریب بات نظر آئی, لکھا ہے کہ اگر کوئی بندہ سو رہا ہے اور سوتے سوتے جب کروٹ لی تو اس نے کہا اللہ, صرف کروٹ لے کر اس نے اللہ کہا اور پھر دوسری کروٹ لے گیا سو گیا. اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتے ہیں میرا بندہ سو رہا ہے لیکن سوتے ہوئے اس نے میرا ایک مرتبہ نام لے لیا ہے, اس لیے اب میرے بندے کے رجسٹر میں اس کے نامہ اعمال میں تم ساری رات جو ہے ساری رات ایسا لکھو کہ ساری رات کا ثواب اس کو لکھو, جاگنے کا ثواب, شکر گزاری کا ثواب لکھو, اللہ کا ذکر کر رہا ہے یہ ثواب لکھو, ساری رات ثواب, ساری رات کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے. صرف اللہ کیا ہے, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اے اللہ مجھے کوئی ایسا کلمہ بتا دے جو آپ کو سب سے زیادہ پسند ہو اور میں اس کو پڑھوں. تو اللہ نے فرمایا کہ سبحان اللہ, تعالی تو سارے لوگ پڑھتے, کوئی خاص بات بتا دیجیے, میں تو آپ کا نبی ہوں, میں تو آپ کا لاڈا پیغمبر ہوں, مجھے کوئی ایسی بات بتائے جو کسی اور کو کسی اور کے پاس نہ ہو. تو اللہ نے فرمایا کہ اے موسیٰ تم سبحان اللہ کو اتنا ہلکا سمجھ گئے, یہ تمام آسمان اور زمین, یہ سارے سمندر اور پہاڑ, یہ دریا اور یہ جتنی بھی مخلوقات ہیں تمام کو ایک پڑھنے میں رکھ دو اور سبحان اللہ کو ایک پڑھنے میں رکھ دو, سبحان اللہ والا پردہ چھپ جائے. یہ مہینہ اسی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کا مہینہ, استحضار کا مہینہ ہے. ہم اپنے اعضاء کو, ہم اپنے دل کو, دماغ کو بالکل ایسا صاف ستھرا کر لیں کہ پھر جو ہے یہ صفائی جو ہے ہمارے گیارہ مہینے تک کام آتی ہے. ہمارا دماغ بھی صاف ہو جائے, دل بھی صاف ہو جائے, ہمارے دفتر اعمال بھی صاف ہو جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں دیکھو میرے بندے نے رمضان میں کتنی محنت کی کہ اب اس کا دفتر اعمال گناہوں سے بالکل صاف ہو گیا. میرے بھائیو, بازار میں بیٹھنا برا نہیں ہے, کاروبار کرنا برا نہیں ہے, دنیا میں مشغول ہونا برا نہیں ہے. میں نے آپ سے عرض کر دیا شروع میں کہ تمام چیزیں جو ہیں دین میں شامل ہیں, تمام چیزیں دین میں شامل ہیں. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اے اللہ مجھے اس آدمی سے میری ملاقات کرا دے جو جنت میں میرے ساتھ ہو. دیکھیے کیسی عجیب دعا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے موسیٰ ٹھیک ہے تم فلاں بازار میں جاؤ, وہاں ایک آدمی ایک قصاب ہے وہ گوشت بنا رہا ہے, وہ تمہارا ساتھی ہوگا جنت میں, تمہارا دوست ہوگا. موسیٰ علیہ السلام کو بڑا تعجب ہوا, گوشت کاٹنے والا, اب بھائی معاف کرنا ہمارے دادا بھائی بھی بیٹھے ہوئے ہیں ناراض ہو جائیں گے, جی بھائی قصاب جو ہے جانتے تو بھائی قصاب جو ہے میرا ساتھی کیسے ہوتا ہے, بھائی مجھے قصاب کو کیا نسبت. موسیٰ علیہ السلام دوڑے دوڑے گئے بازار میں جا کر ملاقات, تو عام آدمی جیسے دوسرے قصاب ایسا ہی وہ بھی قصاب, اس کی بھی ایک دکان ہے, لیکن موسیٰ علیہ السلام اس کی بات پر غور کرتے رہے, بیٹھے رہے. جب وہ اپنے کام سے فارغ ہو گیا
تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ جب تم گوشت بنا رہے تھے, کاٹ کاٹ کر گاہکوں کو دے رہے تھے, تو تمہارے ہونٹ ہل رہے, تم کیا پڑھتے ہو؟ تو پرساد نے کہا کہ گوشت تو میں ہاتھوں سے کاٹتا ہوں اور زبان سے اللہ کا ذکر کرتا ہوں. کتنا آسان ہے, گوشت بھی بن رہا ہے اور اللہ کا ذکر ہو رہا ہے. سبحان اللہ کہہ دیا, جنت میں درخت لگ گیا, اور وہ درخت کیسا؟ جس کا سونا تنے کا ہوگا, جس کے پتے چاندی کے ہوں گے, جس پر جو ہے جب ہوائیں چلتی ہیں تو ایسی جل ترنگ اور ایسا میوزک نکلتا ہے کہ پوری جنت میں جو ہے ہلچل مچ جاتی ہے. ایسا درخت سبحان اللہ کہنے سے لگتا ہے. میرے بھائیو, آدمی سبحان اللہ کہہ دیا کرو کم از کم ایک طرف تو لگی جائے. زبان سے کہنے سے کوئی بڑی کوئی بڑی بات نہیں. اور آدمی صبح شام تک 100 مرتبہ, 10 مرتبہ, 20 مرتبہ سبحان اللہ کہہ لے تو 20 درخت 100 درخت لگ گئے. بغیر محنت کی فصل, بغیر محنت کے باغ. دنیا میں اگر کسی کو ایک باغ بنانا ہے, چھوٹا سا ایک باغ لگانا ہے, تو اس کو جو ہے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے, بڑے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے پوچھا, اے اللہ میرے ساتھی سے میری ملاقات کرا. تو اس قصاب کے پاس گئے, جے جا وہ ذکر کر رہا ہے. پوچھا کہاں سے آئے؟ فرمایا کہ وہیں سے آئے. اچھا کیا کام ہے؟ کہ میں آپ کا مہمان بننا چاہتا ہوں. یہاں ٹھیک, میں ذرا گوشت سے فارغ ہو جاؤں, جب گوشت فروخت ہو جائے گا تو میں آپ کو لے کر چلوں. اب چل دیے, گوشت کی دکان بند کی, اس کے بعد گھر چلے. گھر جا کر بٹھایا مہمان کو, اور اوپر جو ہے اٹھالے پر جو بنا ہوا تھا ایک حصہ, اس پر ایک بڑی ٹوکری مکڑی رکھی ہوئی تھی, اس کو اٹھائی. موسیٰ علیہ السلام دیکھ رہے تھے کہ مکڑی میں کیا ہے. دیکھا تو ایک چھوٹی سی بڑھیا اس پہ رکھی ہے. کہا یہ کون ہے؟ کہا یہ میری ماں ہے. یہ اتنی ضعیف ہو گئی ہے کہ اب ان سے ہلا ہلا جلا نہیں جاتا, ان سے چلا نہیں جاتا, ان سے کھایا نہیں جاتا. ان کو میں اپنے ہاتھوں سے کھلاتا ہوں, ان کا منہ میں اپنے ہاتھوں سے دھوتا ہوں, ان کے کپڑے میں اپنے ہاتھوں سے بدلتا ہوں, ان کے پیشاب پاخانہ کا جو ہے میں اپنی پوری ان کی ضروریات کو میں پورا کرتا ہوں, طہارت میں کرتا ہوں, اور پھر تجھے میں بازار میں بھی جاتا ہوں. تو اس لیے ان کو تمام دنوں سے فارغ فراغت کرا کر پھر میں ان کو ایک جگہ اطمینان سے بٹھا کر رکھ کر چلا جاتا ہوں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرماتے ہیں کہ جنت میں تمہارا ساتھ. بہت بڑا ذکر نہیں ہے, بہت بڑے ذاکر نہیں ہے, شاکر نہیں ہے, بہت بڑے جو ہے تصویر ہاتھ میں لے کر بیٹھے ہوئے نہیں ہیں. چھوٹی چھوٹی خدمت ہے. اس ماں کی خدمت پر اللہ تعالیٰ نے اس قصاب کو جنت میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ساتھی بنا دیا. میرے بھائی, اللہ کی کتنی بڑی عطا ہے, کتنی بڑی عطا ہے. ایک نظر سے ماں کو دیکھ لیا ایک حج کا ثواب, باپ کو دیکھ لیا ایک حج کا ثواب. یہ ہر چیز پر اللہ نے عزم رکھا ہے, ہر چیز پر عزم رکھا ہے. تو وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. اور تم اللہ تبارک و تعالی کی بڑائی اور بزرگی کی بیان کرو اور اعتراف کرو اس بات کا کہ اللہ آپ بڑے ہیں, آپ ہمارے آقا ہیں, غلام ہیں, ہم آپ کے غلام ہیں, اور آپ ہمارے داتا ہیں, مالک کے والی ہیں, آپ ہی علی کل شیء قدیر ہیں. یعنی صرف جو ہے زبان سے نہیں بلکہ ہمارے عمل سے یہ استحضار ہونا چاہیے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں. ہمارے ہر عمل سے یہ ثابت ہو کہ ہم اللہ کے بندے ہیں. ہم مجبور ہیں, ہم جو بھی کچھ ہیں وہ سب اللہ کی مہربانی سے ہیں, اللہ کی عطا سے ہیں. وہ اگر چاہے تو ہم کھا سکتے ہیں, وہ اگر نہ چاہے تو نہیں کھا سکتے. انسان ایک لقمہ کھانا بھی جو ہے اپنے منہ میں ڈالنا چاہے, اگر اللہ نہ چاہے تو نہیں. ابھی پرسوں ایک صاحب آئے, انہوں نے بتایا کہ ان کے ایک ساتھی افطار کے لیے بیٹھ رہے ہیں, سب دسترخوان لگا. ابھی مؤذن صاحب نے دعا پڑھی, اللہم لک اسلمت وبک آمنت. ابھی سب اپنے ہاتھوں میں کھجور لے کر منہ کی طرف لا رہے تھے, ان کے جو ساتھی برابر بیٹھے وہ بھی لا رہے تھے, لیکن سب کی کھجوریں منہ میں چلی گئی, سب کھا رہے ہیں, ان کی کھجور ایسے رہ گئی. ان کہہ رہے بھی کھاؤ نا, کیا کر رہے ہو, مگر وہ اگر موجود ہو تو کھائے.
چلے اتنا سا وقت لگتا ہے. میرے بھائیو یہ زندگی جو ہے بڑی قیمتی ہے, اس کا ایک ایک لمحہ قیمتی ہے. اس زندگی کو کامیاب بنانے کے لیے میرے بھائیو, میرے بزرگوں, میرے پیارے نوجوانوں, ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اللہ کے رسول کے احکامات کو, ان کی تعلیمات کو سمجھیں, انہوں نے جو بتایا ہے اس پر عمل کریں. یہ زندگی جو ہے وہ عمل سے بنتی ہے میرے بھائیوں, زندگی پڑھنے سے نہیں بنتی. ہم حدیث پڑھیں یا قرآن پڑھیں یقیناً اس کا ثواب ہے, لیکن میرے بھائیوں زندگی اگر بنے گی تو عمل سے بنے گی. کسی قرآن اور حدیث پر عمل کرنا ہوگا, تب جا کر جو ہے انسان انسان بنتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ.